أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الصافات، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فراه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم ربنا آنس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. سورہ صافات کے دوسرے رکوع میں اہل جنت کے ایک مکالمے کا تذکرہ تھا، جس سے یہ اندازہ ہوگا کہ کس قدر سادہ مزاج متواضع وہ لوگ ہوں گے کہ جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جنت میں داخل ہوں گے. قال قائل منهم، ان میں سے ایک کہے گا کہنے والا، انی کان علی قریب، یہ اہل جنت ہیں آپس میں گفتگو کر رہے ہیں، میرا ایک ساتھی تھا دوست تھا. یقول انک لمن المصدقین، مصدقین وہ مجھ سے کہا کرتا تھا کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم رسول کی تصدیق کر رہے ہو، کتنی بے تکی بات ہے، اور تم تصدیق کر رہے ہو محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم. اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ، کیا جب ہم مر جائیں گے اور ہم ہو جائیں گے مٹی اور ہڈیاں، ہڈیاں بھی گڑی سلی ہوں گی اور سڑی گلی ہوں گی، اور یہ کہ مٹی باقی جسم تو مٹی بن چکا ہوگا، تو کیا پھر ہمیں کوئی جزا ملے گی، بدلہ ملے گا؟ قال هل انتم مطلعون، تو کہے گا وہ کوئی کہنے والا کہ کیا تم لوگ دیکھنا چاہتے ہو، جھانک کر دیکھو گے؟ تمہارا وہ دوست جو تمہیں گمراہ کرنے کی کوشش کرتا تھا وہ کہاں ہے، کس حال میں ہے، دیکھنا چاہو گے؟ یعنی اہل جنت کے لیے یہ اہتمام بھی کیا جائے گا. فطلع، تو وہ جھانک کر دیکھے گا، فراہ فی سواء الجحیم، تو دیکھے گا اس کو جہنم کے دوزخ کے گویا کہ بیچوں بیچ، اس کی تہ میں. قالا، وہ کہے گا، تاللہ ان کے تلتردین، خدا کی قسم تم تو قریب تھے کہ مجھے بھی برباد کرتے، مجھے بھی گراتے یہاں. یعنی یہ تو اللہ کا بڑا فضل ہوا کہ میں نے تمہاری باتوں پر زیادہ دھیان نہیں دیا، اور جو بات میرے دل کو لگ گئی تھی، جو بات مجھے بھلی لگی تھی، جس کی گواہی میرے قلب کی گہرائیوں سے برآمد ہوئی، میرے دل نے جس کو اس حق جانا، میں نے اسے قبول کیا. ورنہ یہ کہ تم تو تلے ہوئے تھے کہ جس طرح تم تباہ ہوئے ہو، اسی طرح مجھے بھی اس جہنم کے گڑھے میں اپنے ساتھ لے کر گرتے.
ولولا نعمت ربی لکنت من المحضرین، اور اگر میرے رب کی نعمت مجھ پر نہ ہوتی، احسان نہ ہوتا، انعام نہ ہوتا، یہ تو اللہ کا فضل ہے میرے پروردگار کا، تو میں بھی ہو جاتا انہی لوگوں میں سے جو یہاں پکڑے ہوئے آئے ہیں، گرفتار ہو کر اور اس جہنم کے حوالے کر دیے گئے. افما نحن بمیتین، اب یہ آپس میں گفتگو کر رہے ہیں جنت والے، تو کیا اب ہمیں مرنا تو نہیں ہے، کیا اب ہمیں نہیں مرنا ہے، یعنی اب جنت میں آ کر تو ہم یہاں مستقل رہیں گے نا. وہ میں کہہ رہا تھا آپ سے کہ کس کو یہ سادہ مزاج کے لوگ ہوں گے اور ان کے اندر کوئی تعلی نہیں ہوگی کہ ہم نے تو بڑی محنت سے جنت کمائی ہے، اب تو یہاں ٹھسے سے ہم رہیں گے اور ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ان کے دلوں کی کیفیت اب بھی یہ ہے. افما نحن بمیتین الا موتتنا الاولى وما نحن بمعذبین، تو کیا اب ہمیں کوئی موت نہیں آئے گی سوائے اس موت کے جو آ چکی ہے. وما نحن بمعذبین، اور اب تو ہم مطمئن ہو جائیں کہ کسی عذاب وغیرہ کا کھٹکا نہیں ہے، کہیں اور کوئی پکڑ، کوئی اور حساب کتاب، کوئی اور چھلنی تو ابھی نہیں لگنی ہے. وما نحن بمعذبین، اور ہمیں تو کوئی عذاب نہیں دیا جائے گا. ان ھذا لھو الفوز العظیم، یقیناً یہ تو پھر بہت بڑی کامیابی ہے. لمثل ھذا فلیعمل العاملون، بس عمل کرنے والوں کو ایسی چیز کے لیے عمل کرنا چاہیے، اس انجام تک پہنچنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ ہے وہ انجام کہ جو اہل جنت کا ہوگا، اور اس انجام کو اپنے سامنے رکھ کر ہر محنت کرنے والا، عامل تو سب ہیں، بھاگ دوڑ تو سب کر رہے ہیں، دنیا پیش نظر ہے، دنیا بھی بغیر بھاگ دوڑ تو نہیں ملتی، محنت ہوتی ہے، دن رات کی ہوتی ہے، خون پسینہ ایک کر کے دنیا ملتی ہے. لیکن یہ ہے کہ اصل میں یہ خون پسینہ جو ہے انسان کا، وہ اتنا قیمتی ہے کہ اس کے عوض تو یہ جنت حاصل کرنی چاہیے، نہ یہ کہ محض دنیا کی چند روزہ زندگی کے عیش و آرام اور صرف اس کی زیبائش و آرائش. اذالک خیر النزلا ام شجرۃ الزقوم، بھلا یہ کیفیت بہتر ہوگی، یہ انجام بہتر ہوگا، یا وہ ایک مہمان نوازی کے اعتبار سے نزول، پہلی مہمان نوازی، ام شجرۃ الزقوم، یا زقوم کا درخت بہتر ہوگا کہ جو جہنمیوں کو دیا جائے گا، ان کا جو ناشتہ ہوگا وہ زقوم سے ہوگا. انا جعلناها فتنة للظالمین، ہم نے اس درخت کو ظالموں کے لیے، کافروں کے لیے فتنہ بنا دیا. اس کا ذکر آ چکا سورہ بنی اسرائیل میں کہ یہ جو درخت ہے زقوم، قرآن کہتا ہے کہ جنت جہنم میں ہوگا، جہنم تو آگ کی جگہ ہے، تو وہاں درخت کیسے ہو جائے گا، کہاں درخت کہاں آگ، تو ہم نے اس کو فتنہ بنا دیا ہے. وہ لوگ سب ساری چیزیں جو ہے اس دنیا کے قوانین پر قیاس کر رہے ہیں، اس عالم کے قوانین یہ نہیں ہے، اس قوانین اور ہیں. یہاں کی آگ کو ایک دفعہ جلا دیتی ہے تو انسان مر جاتا ہے، وہاں کی وہ آگ جلائے گی لیکن مرنے نہیں دے گی. یہاں کھال جھلس گئی تو پھر کوئی لمبی چوڑی جو ہے وہ پلاسٹک سرجری کی جائے تو شاید دوبارہ کچھ ہو جائے، ورنہ یہ کہ خود بخود تو نہیں آ جائے گی، لیکن وہاں یہ ہے کہ جیسے ہی کھال جھلس جائے گی اور کھال اللہ تعالیٰ ان کو عطا کر دے گا. تو وہاں کے نوابیس، وہاں کے قوانین، وہاں کے جو بھی لاز ہیں وہ مختلف ہیں یہاں کے قوانین سے. نہ جاننا فتنت للظالمین انها شجرۃ تخرج فی اصل الجحیم، وہ ایک درخت ہے کہ جو جہنم کے بالکل تہ میں سے ابھرے گا، نکلے گا. تلوها کانہ رؤوس الشیاطین، اور اس کے گابے ایسے ہوں گے، خوشے ایسے ہوں گے جیسے شیطانوں کے سر ہیں، یعنی کوئی بہت ہی یعنی خوفناک قسم کے اور بہت بدنما. فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا، پھر یہ جو جہنمی ہے یہ کھائیں گے اس میں سے مجبور ہو کر. ویسے انسان اس کو دیکھنا تک پسند نہیں کرے گا، اس میں اس کے اندر کراہت ہوگی، لیکن یہ کہ چونکہ بھوک کی شدت ہوگی تو وہ کھائیں گے، منہ ماریں گے اس میں. فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ، اور اس سے اپنے پیٹوں کو بھریں گے. ثُمَّ إِنَّ لَهُمْ عَلَيْهَا لَشَوْبًا مِنْ حَمِيمٍ، پھر جب اندر سے وہ کھولے گا اور پیاس کی طلب ہوگی تو پھر انہیں ایسا پانی دیا جائے گا کھولتا ہوا پینے کے لیے کہ جس میں پیت کی ملاوٹ ہوگی، پیت ملایا گیا ہوگا. شعب من حمیم ثم ان مرجعهم الى الجحیم، پھر یہ تو ابھی ابتدائی ہو گئی نا، جو ان کی مہمان نوازی جو ہے ابتدا میں ہو رہی ہے، اور اس کے بعد پھر ان کو لوٹا دیا جائے گا جہنم میں. انہم الفوا اباهم ضالین، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آبا و اجداد کو پایا گمراہ، بھٹکا ہوا، اب انہی کے اوپر انہوں نے انہی کے نقش پا پر چلنا شروع کر دیا. فہم علی آثارہم یحرعون، تو انہی کے نقوش پا پر اب یہ دوڑ رہے ہیں، بے اختیار دوڑے چلے جا رہے ہیں بغیر سوچے سمجھے، جو بھی آبا و اجداد کے طور طریقے ہیں.
وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ، حالانکہ ان سے پہلے بھی جو پہلے لوگ تھے ان کی اکثریت بھی گمراہ تھی، وہ تو ہم دیکھ چکے ہیں. ان تطع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل اللہ، یہ ہم آیت پڑھ چکے ہیں، اگر تم زمین میں بسنے والوں کی اکثریت کی پیروی کرو گے تو وہ تو تمہیں گمراہ کر کے چھوڑیں گے. پھر یہ آیت سورہ یوسف میں آ چکی ہے، وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، ان کی اکثریت جو ہے اللہ پر ایمان نہیں رکھتی مگر کسی نہ کسی نوع کے شرک کے ساتھ، اور شرک یہی ہوتا ہے کہ ایک بڑے اللہ کو مان کر کسی نہ کسی چھوٹے اللہ کو بھی مانا جائے، اور ہوتے ہوتا یہ ہے کہ وہ چھوٹا خدا جو ہے وہ عصا پر سوار ہو جاتا ہے، وہ بڑا تو کہتے ہیں وراء الورا وہ تو ہے بیٹھا ہوا ہے، اسے اس دنیا کی فکر بھی نہیں ہے، کوئی چنتا بھی نہیں ہے، کوئی تشویش بھی نہیں ہے، وہ اپنے اندر مگن ہے. مشائین کا فلسفہ یہ ہے جو ارسطو کے پیروکار ہیں، اور ہمارے ہاں اکثر جو متکلمین ہیں وہ سب مشائین ارسطو کے پیروکار ہیں، اکثر متکلمین. تو متکلمین کے اس مشائین کا ارسطو کا فلسفہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف کلیات کا عالم ہے، جزیات کا نہیں ہے، زیادہ اسے اس کائنات کی فکر ہی نہیں، اس نے بس پیدا کر دیا ہے، بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ، کچھ قوانین بنا دیے، یہ خود بخود چل رہی ہے، اب اسے اس سے کچھ سروکار نہیں. جیسے کہ کوئی کھلاڑی جو ہے وہ فٹ بال کو کک مارتا ہے، اب وہ فٹ بال جا رہی ہے، اب کھلاڑی ادھر کھڑا ہے، فٹ بال جا رہی ہے، اب یہ کھلاڑی چاہے کہ روک لے تو وہ فٹ بال کو روک تو نہیں سکتا، یہ تو جا رہی ہے، وہ تو زمین کی فرکشن ہے، کوئی رکاوٹ ہے، یا اس کی اپنا مومنٹم ختم ہوگا تو پھر یہ ہے کہ وہ رکے گی. تو یہ تصورات بھی اللہ کے بارے میں دنیا میں رہے ہیں، اور بڑے بڑے حکما کے رہے ہیں، فلاسفہ کے رہے ہیں. انسان نے جب اپنے جو اپنے پیمانے ہیں ان پر اللہ کو ناپنا چاہا اور تولنا چاہا تو پھر اسی قسم کی حماقتوں میں انسان مبتلا ہوا. وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ، ان سے پہلے بھی جو پہلے تھے پہلوں کی اکثریت بھی تو گمراہوں پر مشتمل تھی. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ، ہم نے ان میں بھی اپنے خبردار کرنے والے بھیجے تھے. فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ، تو دیکھ لو کیسا انجام ہوا ان کا جن کو خبردار کر دیا گیا تھا. قوم نوح کا کیا انجام ہوا، قوم ہود کا، قوم صالح کا، قوم شعیب کا، اور صدوم اور عمورہ کے شہروں کا، تم دیکھ لو کیا انجام ہوا. الا عباد اللہ المخلصین، البتہ ان میں سے جو اللہ کے خاص بندے تھے اللہ نے ان کو بچایا. ولقد نادانا نوح فلنعم المجیبون، اور ہمیں پکارا تھا نوح نے تو ہم کیا ہی اچھے ہیں جواب دینے والے اور دعا کے قبول کرنے والے. رب انی مغلوب فانتصر، حضرت نوح علیہ السلام نے فریاد کی، پروردگار میں تو اب مجھے تو انہوں نے دبا دیا ہے، میں مغلوب ہو گیا ہوں، تو اب تو ہی بدلہ لے اور تو ہی مدد فرما. تو اللہ کی مدد آ گئی، وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، اور ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو کرب عظیم سے نجات دے دی. اب کرب عظیم کو آپ خود سوچئے کہ ایک تو کرب عظیم ان کی مسلسل 950 برس سے ایک شخص دعوت دے رہا ہو اور لوگ استحضاء کر رہے ہیں اور تمسخر کر رہے ہیں. یعنی یہ سمجھیے کہ مکے میں تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ ابھی 10-12 برس ہی ہوئے ہیں مسلمانوں، تمہیں یہ جھیلتے ہوئے ہمارے اس بندے نے 950 برس تک صبر کیا تھا، تو اس کا اندازہ کریں کس قدر کرب میں، کس قدر ضیق میں اس کی جان آئی ہوگی. جیسے کہ ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ حضور کی جان جس طرح ضیق میں آ گئی تھی کہ ان کے اوپر گویا کہ لوگ عزت کر رہے ہیں، دکھائیے کوئی معجزہ، آپ رسول ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں تو ایسا ہی معجزہ دکھائیے جیسے موسیٰ نے دکھائے، جیسے عیسیٰ نے دکھائے. اور ادھر سے اللہ تعالیٰ کا فیصلہ یہ ہے کہ کوئی ایسا کسی معجزہ ہم نہیں دکھائیں گے. تو چکی کے دو پاٹوں کے درمیان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہوئے. یہ تو سورہ انعام جو اس کا کلائمیکس ہے، اس موضوع کا، اس عنوان کا، وہ پڑھ چکے ہیں. کرم عظیم پھر وہ بھی ہے کہ جب وہ بارش آج آئی ہے اور طوفان آیا ہے تو اب اس وقت میں جو ہلچل مچی ہوگی اس کا آپ اندازہ کیجیے، کیا بھاگ دوڑ ہوئی ہوگی، کہاں کہاں لوگوں نے جان بچانے کی کوشش کی ہوگی. یوں تو نہیں ہو گیا کہ بس آنے واحد کے اندر وہ سب کے سب غرق ہو گئے. تو کرم عظیم جو اس وقت ہوا ہے، یوں سمجھئے کہ قیامت صغرا ہو گئی ہوگی. یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلت الساعۃ شیء عظیم، تو اس کا کچھ نہ کچھ عکس تو اس وقت ہوا ہوگا، تو اس کرم عظیم سے ہم نے ان کو بچا لیا. وجعلنا ذریته هم الباقین، یہ آیت بہت اہم ہے حکمت قرآنی اور فلسفہ قرآنی کے اعتبار سے. اور ہم نے بنا دیا اسی کی اولاد کو باقی رہنے والا، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے، یہ اسلوب حسن ہے کہ حضرت نوح کے بعد پھر کسی اور شخص کی نسل دنیا میں چلی نہیں. یعنی یہ کہ ان کے ساتھ 72 تھے، 80 تھے، کتنے تھے کتنے نہیں تھے. ایک جگہ قرآن میں یہ بھی آیا، ما آمن معہ الا قلیل، سوائے چند لوگوں کو ایمان نہیں لایا. اور گمان یہی ہے کہ یا تو حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے 3 بیٹے اور ان کے اہل خانہ،
اور ممکن ہے کہ ایک بیوی تو پیچھے رہ گئی غرق ہونے والی تھی لیکن کوئی اور بیوی ان کی ہو کہ ان کے ساتھ ہو, اور باقی یہ کہ ممکن ہے ان کے جو کچھ ملازم ہوں گے خادم ہوں گے بس, اور میرا یہ خیال ہے کہ ان پر کوئی بات نہیں ہے. پھر ظاہر بات ہے وہ خادم وغیرہ جو ہوتے ہیں پھر ان کے ساتھ تو اتنا اہتمام نہیں ہوتا کہ ان کی اولادیں بھی آگے چل سکیں, لہذا جو اولاد چلی ہے وہ صرف حضرت نوح علیہ السلام کے تین بیٹوں سے, گویا کہ نسل انسانی جو ہے اب دنیا میں جتنے انسان ہیں وہ حضرت نوح علیہ السلام کے تین بیٹوں کی نسل سے ہیں, سام, حام اور یافس, اور یہ کہ اسی لیے ان کو آدم ثانی کہا جاتا ہے. آدم اول تو حضرت آدم تھے, انہیں سے نسل چلی انسانی, لیکن ابھی جو ہے کہ میرا اندازہ تقریباً 2000 برس کا ہے, اس 2000 برس کے عرصے میں اسی علاقے میں آبادی ابھی ہوئی ہے, ابھی آبادی اور ادھر ادھر پھیلی نہیں تھی, اور وہی وہ عظیم جو ہے سیلاب آ گیا, سب کے سب غرق ہو گئے, چند لوگ جو بچے ان کے ساتھ. محسوس ہوتا ہے کہ ان کی بھی آگے نسل نہیں چلی صرف حضرت نوح علیہ السلام کے تین بیٹوں سے. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمُ الْبَاقِينَ, یہ جو ہے اصل کا حصر کا بڑا زوردار جو ہے یہ اسلوب ہے. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ, اور ہم نے اسی طریقے پر پھر پچھلوں کو چھوڑ دیا, پچھلوں میں سے کچھ لوگ اسی کے راستے پر چلے حضرت نوح علیہ السلام کے راستے میں. ظاہر بات ہے کہ ان کے تینوں بیٹوں کی اولاد کچھ عرصے تک تو یقیناً بالکل دین حق پر اور دین توحید ہی پر چلی ہوگی, پھر جیسے وقت گزرا پھر شیطان نے ورگلایا, اور یہ کہ مختلف قسم کے توہمات میں اور مختلف قسم کے جو شرک ہیں ان کے اندر مبتلا کر دیا. سلام علی نوح فی العالمین, سلام ہو نوح پر تمام جہانوں میں. انا کذالک نجزی المحسنین, اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں اپنے محسن بندوں کو, وہ بندہ جو درجہ احسان کو پہنچ گیا ہو, اسلام, ایمان اور پھر سب سے اوپر احسان. انہو من عبادنا المؤمنین, یقیناً وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. ثم اغرقنا الآخرین, اور اس کے بعد ہم نے باقی جتنے بھی تھے ان سب کو غرق کر دیا. وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ, اسی کی راہ پر چلنے والوں میں, اسی کی جماعت میں سے, اسی کے حزب میں سے ابراہیم تھے, یعنی یہ کہ جو نسل چلی ہے آگے تو حضرت ابراہیم بھی جو اٹھے ان کی حضرت سام کی اولاد میں سے. حضرت سام کی اولاد میں قوم عاد بھی ہے, اسی میں پھر اس قوم ثمود بھی ہے, اور بھی اقوام ہے, سیمیٹک ریسز جتنی بھی ہیں, لیکن یہ کہ شہر ار میں جو موجودہ جو عراق ہے اس کے بہت جنوبی علاقے کے اندر یہ شہر تھا جس کے اب کھنڈرات برآمد ہوئے ہیں, وہاں حضرت نوح علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی, اور وہ حضرت ابراہیم حضرت نوح ہی کے طریقے پر توحید پر چل رہے ہیں. اس جا ربہ بقلب سلیم, جبکہ وہ اپنے رب کی طرف متوجہ ہوا قلب سلیم کے ساتھ. اب یہاں وہ حکمت سمجھ لیجئے کہ در میں نے جو بارہ قرض کیا ہے کہ ایک فطرت سلیمہ اور ایک عقل سلیم, یہ دو چیزیں ہیں, اور فطرت کا تعلق چونکہ روح سے ہے اور روح کا مسکن قلب ہے, تو آپ اسے فطرت سلیمہ کہیں یا اسے قلب سلیم کہیں, وہ ایک ہی بات ہے. قلب سلیم اپنی اصل حقیقت پر, اصل ہے, اصل جو حیات اس کی ہے اس پر باقی ہو, پرورٹی نہ ہوئی ہو اس کی فطرت, اس پر پردے نہ پڑ گئے ہوں, یہ خد و خال جو ہیں وہ اپنی اصل سلامتی کے ساتھ باقی ہو, اور پھر اس کو کہتے ہیں صوفیہ سیر اللہ, اس جا ربہ بقلب سلیم, جو قلب سلیم ہے وہ اللہ کی طرف آگے بڑھتا ہے, اور عقل سلیم کی روشنی میں وہ پھر پہنچتا ہے توحید تک, اور توحید کے بعد معاد تک. جیسا کہ میں نے کئی مرتبہ عرض کیا کہ سورہ فاتحہ در حقیقت اسی مقام پر کھڑی ہے کہ ایک انسان کو جو قلب سلیم اور عقل سلیم کی رہنمائی میں توحید اور معاد تک پہنچ گیا, اور اب وہ یہ بھی جان گیا ہے کہ اصل طریقہ زندگی گزارنے کا یہی ہے کہ اللہ کی بندگی کی جائے, اس ایک خدا کی بندگی کی جائے, اب وہ سوال کرتا ہے میں بندگی کیسے کروں. جیسے میں نے آپ کو بتایا مکے میں ایسے لوگ موجود تھے, حضرت سعید بن زید جو ہیں کہ جو بہنوئی تھے حضرت عمر بن الخطاب کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو والد تھے زید, وہ موحد تھے, اور کعبے کے پردے پکڑ پکڑ کر دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ میں صرف تجھے پوجنا چاہتا ہوں, تجھے بندگی کرنا چاہتا ہوں, لیکن نہیں جانتا کیسے کروں. ظاہر بات ہے اس لیے اہدنا الصراط المستقیم, یہ ہے اصل میں سورہ فاتحہ کا جو نظم ہے کہ وہاں تک تو پہنچ گئے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد, یہاں تک تو انسان پہنچ گیا, لیکن اب بندگی کیسے کریں. ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم, اس بندگی کے لیے تیری مدد چاہیے, توفیق بھی تیری ہو اور ہدایت بھی تیری جانب سے ہو, دو چیزیں ہمیں ملیں گی تو ہم تیری بندگی کا حق ادا کر سکیں گے.
اذ جاء ربه بقلب سليم اذ قال لابيه وقومه ماذا تعبدون. یاد کرو جب کہ انہوں نے کہا اپنی قوم سے اور اپنے والد سے یہ کن چیزوں کو آپ پوچھتے ہیں, اسکن علیہ دون اللہ تریدون, کیا اللہ کے سوا, یہ آپ کے من گھڑت قسم کے عفق ہے, یہ تو گھڑ گھڑی ہوئی چیزیں ہیں جن کو کہ اللہ کے خلاف اللہ کے سوا آپ نے گھڑ لیا ہے, آپ ان کو چاہتے ہیں, وہ محبوب اور مطلوب ہو گئے. تریدون, اب دیکھیے یہ وہی ہے, ضعفت طالب و مطلوب, تم کس کا, تم طالب ہو کس, مطلوب کون سا ہے تمہارا, یہ تمہارے مطلوب ہیں. اسکن علیہ دون اللہ تریدون, فما ظنکم برب العالمین, تو تمہارا کیا گمان ہے اس ہستی کے بارے میں جو تمام جہانوں کے ان کی مالک ہے اور پروردگار ہے. فنظر نظرۃً فی النجوم, پھر انہوں نے ذرا ایک نگاہ ڈالی ستاروں میں, وہ ہمیں یہ تاثر دیا کہ یہ ستارہ شناسی کے ذریعے سے کچھ معلوم کرنا چاہ رہے ہیں, اور پھر کہا فقال انی سقیم, میں تو بیمار ہوں یا بیمار ہونے والا ہوں, میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے, یا یہ کہ مجھے اندیشہ ہے کہ مجھے بیماری آنے والی ہے. اصل میں وہ جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں, یہ مضمون آ چکا ہے دو مرتبہ پہلے قرآن میں, کہ بت پرستی بھی تھی وہاں اور ستارہ پرستی بھی تھی, اور کوئی ایسا ان کا سالانہ کوئی ستارہ پرستی کا جشن تھا جیسے جنم اشٹمی کا میلہ ہوتا ہے ہندوؤں میں, کہ سب کے سب شہر سے باہر نکل کر کسی ستارے کی پرستش کیا کرتے تھے. تو جب وہ دن آیا ان کا تو سب کے سب چلے گئے. حضرت ابراہیم نے کہا میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے, میں آپ لوگوں کے ساتھ نہیں جا سکتا, اور پیچھے رک گئے. فنظر نظرۃ فی النجوم, انہوں نے ذرا ستاروں میں نگاہ دوڑائی اور کہا قال انی سقیم, میں میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے, یا میری طبیعت جو ہے خراب ہونے والی ہے. فتولوا عنہ مدبرین, تو وہ اسے چھوڑ کر وہ چلے گئے, پیر پیر موڑ کر چلے گئے, اور جا کر انہوں نے وہ اپنے جو بھی جشن تھا جو بھی پوجا پاٹھ تھی وہ کی. فراغ الی الہتہم, جا گھسا وہ ان کے معبودوں میں. فقال الا تاکلون, اب وہاں گائے جا کے حلوہ مانگا رکھا ہوگا بتوں کے سامنے چڑھاوے چڑھے ہوئے ہوں گے, تو حضرت ابراہیم پوچھتے ہیں کیا ہو گیا آپ کل رات کو کھاتے کیوں نہیں, تناول تو نہیں فرماتے, یہ جو کچھ آپ کے پوجنے والوں نے لا کر نذرانہ رکھا ہوا یہاں پر, الا تاکلون, کھاتے کیوں نہیں, کیوں نہیں کھاتے آپ. فراغ علیہم ضربا بالیمین, مالکم لا تنطقون, اور کیا بات ہے بعد میں نہیں کرتے, جواب بھی نہیں دیتے. فراغ علیہم ضربا, پھر ایک ضرب کے ساتھ پل پڑا ان پر, ایک ضرب کے ساتھ اپنے داہنے ہاتھ سے پوری قوت سے. فاقبلوا الیہ یضرفون, باقی تفاصیل کو قرآن درمیان میں چھوڑ جاتا ہے, اب وہ سب کے سب چورا ہو گئے, ایک کو چھوڑ دیا صرف جو سب سے بڑا تھا. اب اس کے بعد جب وہ لوگ آئے ہوں گے اور دو قیامتیں سہرا نہیں بلکہ کبرا وہ تو اس وقت ہو گئی ہوگی شہر کے اندر, کہ ہمارے یہ معبودوں کے ساتھ کیا کیا, کس نے کیا. فاقبلوا الیہ یضرفون, تو گھبراتے ہوئے دوڑے ہوئے ان کی طرف آئے. قالا تعبدون ما ترحتون, اب انہوں نے پھر اب ان کے ساتھ مباحثہ کہہ لیجئے, مناظرہ کہہ لیجئے, بغیر کسی خوف کے, اتعبدون ما ترحتون, کیا آپ لوگ پوچھتے ہیں ان چیزوں کو جنہوں خود تراشتے ہیں اپنے ہاتھ سے. واللہ خلقکم وما تعملون, یہ آیت بھی حکمت قرآنی اور فلسفہ قرآنی کے اعتبار سے بہت اہم ہے, جبکہ اللہ نے تمہیں بھی بنایا ہے اور تمہارا عمل جو ہے اس کا بھی پیدا کرنے والا اللہ ہے. اس پر اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے کہ انسان قاسم عمل تو ہے, خالق عمل نہیں ہے. یعنی میں نے ارادہ کیا کہ میں یہ پیالہ اٹھاؤں, اس ارادہ کرنے کا معاملہ تو میرا ہے, اور اسی کے بنا پر اگر یہ ارادہ نیک ہے تو جزا اور غلط ہے تو سزا, باقی یہ اٹھا سکنا اس کا یہ میرے بس کا روگ نہیں ہے جب تک کہ اذن رب نہ ہو. اس لیے کہ نہ معلوم کتنی فورسز آف نیچر ہیں جس میں انوالوڈ ہیں, کتنا پریشر ہوا کا اس کے اوپر ہے, پھر یہ کہ میرا اپنا جسمانی نظام جو ہے کہ میرے دماغ کا فیصلہ میرے ہاتھوں تک کنوے کرنے والے جو وہ الیکٹرک وائر ہے اندر, وہ وائرنگ میں کوئی گڑبڑ ہو جائے کہیں, لیکن یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں, تو اعمال کا خالق اللہ ہے, قاسم انسان ہے. واللہ خلقکم وما تعملون, یہاں خاص طور پہ یہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ تم نے تراشی ہے نا یہ, تو تم جو کچھ کرتے ہو اپنے ہاتھوں سے تمہارے جو اعمال ہو تم کا خالق بھی اللہ ہے. قالوا ابن له بنيان فالقوا في الجحيم, انہوں نے کہا اس کے لیے ذرا ایک بڑا الاؤ بناؤ, بڑی عمارت تعمیر کرو, اور پھر اس کو ایک جہنم کے اندر جھونک دو, آگ کے اندر ڈال دو. فارادوا به كيدا فجعلناهم الاسفلين, تو انہوں نے اس کے ساتھ اس پر ایک داؤ آزمایا تھا لیکن ہم نے انہیں کو کر دیا نیچے, یعنی وہ شکست خوردہ. یہ میں اس کی وضاحت کر چکا ہوں پہلے کہ داؤ کون سا تھا, یہ داؤ یہ تھا, میری توقع یہ تھی
اب جو بہرحال الاؤ بن رہا ہے اس میں آگ دکھائی جا رہی ہے تو حضرت ابراہیم کے علم میں آ رہا ہے یا ہو سکتا ہے دیکھ بھی رہے ہو. تو انہیں توقع یہ تھی کہ یہ سارا نشہ انتحرن ہو جائے گا جب یہ دیکھیں گے آگ کو, اور جب گرانے لگیں گے تو فوراً تائب ہو کر اور ہماری جو بھی ہمارے عقائد ہیں وہ واپس آ جائیں گے. اس لیے کہ یہ آسان کام نہیں ہے. یہ ان کی چال تھی کہ یہ آ کر ان کے 14 تمک روشن ہو جائیں گے جب آگ کے کنارے پہ لا کے ان کو کھڑا کیا جائے گا. لیکن وہ تو بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں, عشق عقل ہے محل تماشائے لگے بام ابھی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ کچھ کیا اور پھر اللہ نے گلو گلزار بنا دیا اس آگ کو, تو وہ لوگ جو ہے نہایت ناکام اور خائب و خاسر ہوئے. وقال انی ذاہب الی ربی سیہدین, اور حضرت ابراہیم نے فرمایا کہ میں اپنے رب کی طرف جاتا ہوں, وہ مجھے ہدایت دے گا یعنی راستہ بتائے گا, یعنی اب ہجرت کر رہے ہیں. یہ قانون ہے جب کسی نبی اور رسول کے قتل پر آمادہ ہو جائے, بات ہے کہ آمادگی سے کیا آگے بڑھ کر انہوں تو آمادگی سے بھی آگے نکل گئے ہیں, اپنی طرف سے تو ڈال ہی دیا نا آگ میں, اللہ نے بچا لیا اور بات ہے. جیسے کہ یہودیوں نے حضرت مسیح کو تو اپنے طور پر تو سولی پر چڑھا دیا, اللہ نے جو کیا وہ علیحدہ بات ہے, اللہ نے معجزے کے طور پر ان کو آسمان پر اٹھا لیا. قال انی ذاہب الی ربی سیہدین, میں تو اب اپنے رب کی طرف ہجرت کروں گا اور میں وہ مجھے راستہ بتائے گا, میں جاؤں کہاں. رب حبلی بن الصالحین, بہت لمبا راستہ انہیں لینا پڑا ہے, اس لیے کہ یہ عراق اور شام اور فلسطین کے درمیان بہت بڑا صحرا ہے. درمیان میں یہ زیادہ تر جو شرق اردن کا پورا علاقہ بہت زبردست صحرا ہے, تو ادھر سے کوئی جا ہی نہیں سکتا تھا. وہ تو وہی جو دریا کے ساتھ ساتھ جو ہے فرات کے ساتھ ساتھ ہوتے ہوئے اوپر گئے ہیں, حاران کا علاقہ ہوتا تھا, شمالی شام کا علاقہ, پھر بہت سے پھر نیچے اترے ہیں اور فلسطین کے علاقے میں پہنچے. بہت لمبا سفر کرنا پڑا. وقال انی ذاہب الی ربی سیہدین, رب حبل لی من الصالحین, اور اب دل سے ایک دعا نکلی, پروردگار مجھے عطا فرما کوئی نیک بیٹا, صالح بیٹا, حبل لی, مجھے دے, بخش دے. فبشرناہ بغلام حلیم, تو ہم نے اسے ایک ایسے بیٹے کی مشارت دی جو حلیم ہے. اس لفظ حلیم کے بارے میں ایک بات بہت نوٹ کر لیجئے, یہ قرآن مجید میں صرف اللہ کے لیے آیا ہے یا صرف دو اشخاص کے لیے, حضرت ابراہیم کے لیے اور حضرت اسماعیل کے لیے؟ تیسری کسی جگہ پر کسی شخصیت کے لیے حلیم کا لفظ نہیں آیا. کل تین مرتبہ آیا ہے غیر اللہ کے لیے, یعنی الباقی تو اللہ کے لیے حلیم وہ تو ہے ہی ہے, بار بار آ رہا ہے. لیکن اللہ کی یہ شان وہ ہے کہ جو گویا کہ زیادہ عام نہیں ہے لوگوں کے اندر, ورنہ یہ کہ کچھ نہ کچھ عکس ہر چیز کا اللہ کی صفات کا لوگوں میں ہے, لیکن حلم جس کو کہتے ہیں. حضرت ابراہیم کے لیے دو مرتبہ اور حضرت اسماعیل کے لیے غلام حلیم. اس کے مقابلے میں حضرت اسحاق کے لیے لفظ آتا ہے غلام علیم. علیم اور حلیم اس کو اچھی طرح نوٹ کر لیجیے, ایک میں علم زیادہ اور انہیں سے پھر آگے جو ہے نبوت کا سلسلہ چلا ہے, اور ایک میں حلم زیادہ وہ حضرت اسماعیل ہے. فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام اني اصبحك فانظر ماذا ترى. تو پھر جب وہ پہنچے اس عمر کو کہ ان کے ساتھ بھاگ دوڑ کر سکیں, ان کے کام میں ہاتھ بٹا سکیں, کہا یا بنیا, انہوں نے کہا اے میرے بیٹے میں تو دیکھ رہا ہوں, انی ارا سیرے بزارے ہے کہ تین دن ہو گئے مجھے دیکھتے ہوئے, خواب دیکھ رہا ہوں, ایک ہی خواب میں نیند میں دیکھ رہا ہوں, انی اسبہو کا کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. فنظر ماذا ترا, تو تم دیکھو تمہاری رائے کیا ہے, تمہارا کیا خیال ہے. کہا یا آبت فل ماتوبر, یہ ہے ان کا حلم. انہوں نے کہا فوراً ابا جان کر گزر یہ جس چیز کا آپ کو حکم ہو رہا ہے, انہیں معلوم ہے کہ میرے والد نبی ہیں اور میرے والد کا خواب وہی ہے, وہ کوئی ایسا خیال نہیں ہے کہ جو من گھڑت خیال ہو یا کسی شیطان کی طرف سے کوئی ان کو جو ہے اس طرح کی چیز جو ہے وہ دکھائی جا رہی ہو. تو انہوں نے کچھ نہیں کہا, ابا جان پتہ نہیں, سوچئے تو صحیح ہے, خواب واقعی خواب صحیح ہے, سچا ہے, کیا ہے, نہیں کچھ نہیں. یا مت فرما تو عمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین القریب, یا ان شاء اللہ آپ مجھے پائیں گے صبر کرنے والوں میں. یہی میں سمجھتا ہوں کہ ان کا وہ رویہ ہے کہ جس کی وجہ سے یہ حلیم کا خطاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں ملا ہے. یعنی یہ بات بھی نوٹ کر لیجیے کہ یہود نے بڑی زبردست کوشش کی ہے تورات میں تحریف کرنے کی, کہ ذبیح اللہ حضرت اسماعیل کے بجائے حضرت اسحاق کو قرار دیا جائے, جگہوں کے نام بدل دیے ہیں. فلسطین میں بھی ایک علاقہ, ایک جگہ کا نام مریا رکھ دیا ہے, مروہ, جیسے مروہ کے اوپر قربان گاہ تھی وہ مریا وہاں بنا دیا ہے, وہاں بھی ایک مکہ بنا دیا, وادی مکہ, وادی مکہ وہ مکہ جس میں کہ مکہ جو ہے وہ وادی مکہ تھی جس میں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو وہ جگہ بتائی کہ یہ ہے بیت اللہ کا مقام. اور یہ کہ عجیب بات یہ ہے کہ بعض ہمارے مفسرین بھی
ان کے اس پروپیگنڈے سے متاثر ہو گئے, اور یہ کہ ذبیح اللہ جو ہے وہ حضرت اسماعیل نہیں بلکہ حضرت اسحاق ہے, غالباً اگر میرا حافظہ ٹھوکر نہیں کھا رہا تو تبری اس مغالطے میں مبتلا ہو گئے, بہت بڑے مفسر ہیں. تو اس پر جو کتاب لکھی مولانا حمید الدین فراہی نے عربی زبان میں, وہ بہت مارکے کی کتاب تھی, الرائے صحیح فی من ہوا ذبیح, کون ذبیح ہے اس کے بارے میں صحیح رائے عربی زبان میں لکھی, اس کا ترجمہ مولانا اسلائی صاحب نے کیا تھا, وہ ہم نے شائع کیا تھا انجمن خدام القرآن کے تحت, غالباً اب بھی کہیں ہوگا, لیکن وہ کتاب اتنی دقیق ہے اتنی مشکل ہے عام ذوق کی نہیں ہے, اس لیے میں نے ایک مرتبہ بہت سی وہ شائع کر لی تھی, وہ بہت عرصے تک پڑھی نہیں, پھر اس کے پڑھنے والے نہیں نکلے. قال يا بني ارمي ارى في المنام اني اسمعك فانظر ماذا ترى قال يا ابت افعل ما تؤمر استجبني ان شاء الله من الصابرين فلما اسلما وتل له للجبين. تو جب ان دونوں نے فرما برداری کی روش اختیار کر لی اور حضرت ابراہیم نے اسماعیل کو لٹا دیا پیشانی کے بل کے تاکہ چہرہ سامنے نہ ہو, بجائے سامنے وہ چلانے کے چھری اس گدی پر چلانے کی کوشش کی, بنا دینا ویا ابراہیم, اور ہم نے پکارا ہے ابراہیم کا صدق تر ہو, یہاں تم نے تو اپنا خواب سچا کر دکھایا, انا کذالک نجزی المحسنین, ہم اسی طرح اپنے محسن بندوں کو بدلہ دیتے ہیں, ان ھذا لہو البلاء المبین, یقینا یہ بہت بڑی آزمائش تھی, یہ شاباش کی حد ہے کہ ممتحن یہ کہے اس سے کہ ان کا امتحان لے رہا ہو کہ بھائی امتحان بڑا سخت لیا تھا میں نے تمہارا واقعتاً, اب یہ شاباش کا جو ہے یوں سمجھیے کہ سب سے آخری شکل ہے کہ ممتحن کہے, اس موضوع پر میں نے ایک تحریر لکھی تھی جو کتاب کی شکل میں موجود ہے, حج اور عید الاضحیٰ اور اس کی حکمت, اس میں میں نے یہ چیزیں بیان کی ہیں. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, اور پھر ہم نے اس کی جگہ پر فدیہ ایک ذبح عظیم, جنت کا ایک میڈھا آیا اور اس کی جگہ پر حضرت اسماعیل کی جگہ پر ذبح ہوا, اور اسی کی پھر اب یہ یاد ہے کہ جو بنائی جا رہی ہے قربانی جو ہوتی ہے, وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ, اسی پر ہم نے پھر باقی رکھا پچھلوں میں بھی, یعنی اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پوری ملت ابراہیم مراد ہو, جیسے ملت نوح پر ہم نے باقی رکھا کچھ لوگوں کو جن میں سے حضرت ابراہیم بھی تھے, اور یہ بھی کہ اس قربانی کا خاص طور پر جو ہے اس کا ذکر کیا جا رہا ہو. سلام علی ابراہیم, سلام ابراہیم پر, کذالک نجزی المحسنین, اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں اپنے محسن بندوں کو, انہ من عبادنا المؤمنین, یقیناً وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے, وبشرناہ باسحاق نبیا من الصالحین, اور ہم نے بشارت دی انہیں اسحاق کی کہ جو انبیاء ہی کے زمرے میں سے ایک نبی ہوں گے, وبارکنا علیہ وعلی اسحاق, اور ہم نے اپنی برکتیں نازل فرمائی ان پر بھی اور اسحاق پر بھی علیہ الصلاۃ والسلام, ومن ذریتہما محسن وظالم لنفسہ مبین, اور ان کی اولاد میں سے نسل میں سے بہت نیکوکار بھی نکلے بہت محسن بھی نکلے, لیکن یہ کہ ظالم لنفسہ مبین, صاف صاف اپنے نفس پر ظلم کرنے والے بھی نکلے, ہر طرح کے لوگ نکلے. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ, یہ قصص النبیین کے انداز کی صورت ہے جو میں یہ اصطلاحات سے آپ کو واقف کرا چکا ہوں. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ, اور اسی طرح ہم نے موسیٰ اور ہارون پر بھی احسان فرمایا, وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ, اور ہم نے انہیں دونوں کو اور ان کی قوم کو کرب عظیم اس بڑی کرب سے اور بڑے غم اور دوست سے نجات دلائی نجات دی. وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوا هُمُ الْغَالِبِينَ, اور ہم نے ان کی مدد کی پھر وہی غالب ہوئے, یعنی ان کے سامنے ان کا دشمن جو ہے غرق ہوا. وَآتَيْنَاهُمَا الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ, اور ہم نے ان دونوں کو وہ کتاب دی یعنی تورات کے جو بہت ہی واضح ہے ہر چیز کو واضح کرنے والی. وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ, اور ہم نے دونوں کو راستہ دکھایا سیدھا راستہ صراط المستقیم کی ہدایت دی. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ, اور اسی پر ہم نے باقی رکھا انہیں کی ملت پر پچھلوں میں بھی. سلام علی موسیٰ و ہارون, سلام موسیٰ پر بھی اور ہارون پر بھی. اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسَنِينَ, اِنَّهُمَا مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ. وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, اور یقین الیاس بھی ہماری نسلوں میں سے تھے, یہ حضرت ہارون کی نسل میں سے تھے. اور بال بک ایک شہر ہے بال کا, بک اصل میں پرانی عبرانی زبان میں شہر کو کہتے تھے بکا, تو یہ بکا جو تھا یہ بک, تو بال بک بک کا شہر, یہ تو یوں سمجھئے کہ اللہ کا گھر اللہ کا شہر, اور یہ ایک بال کا بھی ایک شہر تھا, بال ان کا بہت بڑا معبود تھا اور وہ سانڈ کی شکل میں اس کا بت بنتا تھا. وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ, جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے یہ کہا کہ تم تقوی اختیار نہیں کرتے ڈرتے نہیں ہو, اَتَدْعُونَ بَعْلًا, تم پکارتے ہو بال کو, وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ, اور جو بہترین خالق ہے اس کو تم نے چھوڑ دیا ہے,
اللہ ربکم جو اللہ ہے تمہارا رب ہے، ورب آبائکم الاولین اور تمہارے جو پچھلے آبا و اجداد تھے ان سب کا رب ہے. فکذبوہ فانہم لمحضرون، تو انہوں نے اس کو جھٹلا دیا اور تو وہ سب کے سب جو ہیں وہ پکڑے ہوئے آئیں گے قیامت کے دن، گرفتار ہو کر حاضر کر دیے جائیں گے، محضر ہوں گے. الا عباد اللہ المخلصین، سوائے ان میں سے ان اللہ کے نیک بندوں کے کہ جن کو اللہ نے اپنے لیے خالص کر لیا تھا. وترکنا علیہ فی الآخرین، اور ہم نے اسی پر پھر باقی رکھا پچھلوں میں بھی، اسی ملت اسی طریقے کا یہ تسلسل چلا آ رہا ہے. ان ہذہ امتکم امتا واحدۃ، یہ بات دو مرتبہ یہ آیت آ چکی ہے. سلام علی الیاسین، انا کذالک نجزی المحسنین انہ من عبادنا المؤمنین. اب یہ جو بار بار آ رہی آیتیں میں ان کا ترجمہ نہیں کر رہا ہوں، اور بہت سادہ بھی ہیں کہ جن کے ترجمے کی ضرورت نہیں. وَإِنَّ لُوطًا لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور یقیناً لوط بھی رسولوں میں سے تھے. اِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ، جبکہ ہم نے اسے انہیں بھی نجات دی اور ان کے گھر والوں کو بھی سب کو. اصل میں اس کے سب کی تفسیر قرآن مجید سے تو ایسے معلوم ہوتا ہے کہ خاصا بڑا خاندان ہوگا، خاصا بڑا گھرانہ ہوگا، جن میں سے صرف ایک جو ہے عورت ان کی بیوی جو تھی وہ رہ گئی پیچھے. تورات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کی صرف دو بیٹیاں تھیں اور کوئی خاندان نہیں تھا، بس وہ اپنی دو بیٹیوں کو لے کر نکلے ہیں. واللہ عالم، قرآن کے بیان سے اندازہ جو ہوتا اہل تو معلوم ہوتا کہ خاندان جو ہے وہ کسی سائزیبل ہوگا. واللہ عالم. الا عبودا فی الغابرین، سوائے بڑھیا کے لیے جو پیچھے رہنے والوں میں تھی. ثم دمرنا الآخرین، پھر ہم نے جڑ سے اکھاڑ کر پٹک دیا پچھلوں کو باقیوں کو. وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ، اور تم گزرتے ہی ہو صبح کے وقت ان پر سے، یعنی جہاں ان کے کھنڈرات تھے، جس کے بارے میں ابھی حال ہی میں خبر آئی ہے کہ کچھ برٹش جو ہیں جنہوں آرکیالوجی وغیرہ سے جن کو دلچسپی ہے اور جو اس کے ماہر ہیں، تحقیق کی ہے کہ وہ ڈیڈ سی کے پانی کے سطح کے نیچے اب آثار تلاش کیے جا چکے ہیں اس صدوم اور عبورہ کے، وہ موجود ہیں اور تورات اور قرآن دونوں کی پوری پوری توثیق ہو گئی ہے. انشاءاللہ یہ ساری اب حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی بھی وہ بھی لوگوں کی نگاہوں کے سامنے آ جائے گی، اس لیے کہ قرآن کے انداز سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایک وقت میں وہ بھی ایک بڑی آیت کی حیثیت سے ظاہر ہوگی، اور یہ کہ یہ ساری چیزیں جو لوگوں کے سامنے ایک ثبوت کے طور پر آتی چلی جائیں گی. یہ ساری تاریخ جو قرآن بیان کر رہا ہے اور تورات میں بیان کی صحیح ہے. وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ، تم گزرتے ہو جب تمہارے قافلے بیٹھے ہوئے تو وہاں سے گزر کر جاتے ہو، تم صبح کے وقت بھی اور باللیل کبھی رات کے وقت بھی. اَفَلَا تَعْقِلُونَ، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے. وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور یونس بھی اسی طرح اللہ کے رسولوں میں سے تھے. اِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ، جبکہ وہ بھاگ کر پہنچا اس کشتی میں کہ جو پہلے ہی سے لگی ہوئی تھی. اس کو چونکہ اپنی قوم کو چھوڑ کر غصے میں بھرے ہوئے، ذَهَبَ مُغَاضِبًا، یہ ہم پڑھ چکے ہیں، یعنی اپنی قوم کے انکار اور کفر کی وجہ سے اتنا انہیں تیش آیا، اتنا غصہ ہوا، غضبناک ہو کر، بس یہ غلطی ہوئی کہ انہیں انتظار کرنا چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں ایکسپریس پرمیشن ملے، واضح کہ اب ہاں تم اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے جاؤ، اس کے بغیر رسول اپنی جگہ نہیں چھوڑ سکتا. لیکن یہ کہ وہ اس وقت جو ان کے اندر حمیت حق تھی وہ اتنے جوش میں آئی کہ بس ایک بات کا سہم ہو گیا، خطا ہو گئی. اب وہ گئے ہیں چھوڑ کر، تو پھر وہ غالباً وہی دجلہ اور فرات میں سے کسی دریا کے اندر کوئی کشتی ہوگی، اس میں یہ سوار ہو گئے. فصاحب فکان من المدحضین، تو اس کشتی کا کوئی ڈولنے لگی، کوئی معلوم ہوا کہ ڈوب جائے گی، تو انہوں نے یہ کہا ان کے اپنے رواج کے مطابق، یا تو یہ کہ وزن کم کرنے کے اعتبار سے سوچا ہوگا کہ ایک آدمی کو تو یہاں سے اترنا ہوگا ورنہ پوری کشتی ڈوب جائے گی. روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ انہوں نے سمجھا کہ کوئی غلام بھاگا ہوا آیا ہے اور اس کی وجہ سے ہماری یہ کشتی جو ہے یہ اب یہ ڈوبنے کے قریب آ گئی ہے. تو پھر اس قرآن اندازی کی کہ کون ہے وہ، اور قرآن اندازی میں نام حضرت یونس کا نکلا، تو انہوں نے اٹھا کے انہیں اور وہ دریا میں پھینک دیا. فساہما، انہوں نے قرآن ڈالا، فکان من المدحضین، تو وہی ہوا جسے دھکیل لیا گیا دریا کے اندر. فالتقمہ الحوت، تو اسے نگل لیا مچھلی نے، کوئی ویل ہوگی بڑی مچھلی، اور آج کل تم آپ کو معلوم ہے جس سائز کی ہوتی ہے. وَهُوَ مُلِيمٌ، اور وہ ملامت زدہ تھے اللہ کی طرف سے. اب ظاہر بات ہے کہ جو بھی خطا ہو جاتی ہے اور جتنی بڑی شخصیت ہوتی ہے اس کے بارے میں ان کی چھوٹی سی خطا کے اوپر بھی اللہ کا جو اظہار ہوتا ہے ناراضگی کا وہ بہت سخت ہوتا ہے. جن کے رتبے ہیں سوا ان کی سوا مشکل ہے ان کے مقامات کے اعتبار سے. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ، تو اگر نہ ہوتے وہ تسبیح کرنے والوں میں سے. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، وہ ہم پڑھ چکے ہیں آیت کریمہ. اس کا انہوں نے اس کشتی اس مچھلی کا معاملہ اللہ نے ایسا خاص بھی رکھا ہوگا کہ کوئی اور ان کو جو ہے وہ ابھی ان کی موت وہاں واقع نہیں ہوئی، اس کے اندر گھٹن کی وجہ سے اللہ کے اختیار میں سب کچھ ہے، اور وہ وہاں زندہ بھی رہے اور تسبیح کرتے رہے. فَلَبِسَ فِي بَطْنِهِ لَا يَوْمَ يُبْعَثُونَ، لَبِسَ تو وہ رہتا
اگر وہ نہ ہوتا مسبحین میں سے تسبیح نہ کرتا یا آیہ کریمہ کا ورد وہاں نہ انہوں نے کیا ہوتا تو یہ کہ وہ پھر رہتا اسی کشتی اسی مچھلی کے پیٹ میں یوم یبعثون قیامت تک وہیں سے ان کا باعث بعد الموت ہوتا فَنَبَذْنَاهُ بِالْعَرَاءِ لیکن یہ کہ انہوں نے چونکہ اللہ سے اپنی معافی چاہی اور استغفار کیا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اس نے مچھلی کو حکم دیا اور مچھلی نے اسے بالعرائے چٹیل میدان میں کہیں ابل دیا اور جا کر وہ ایک ساحل کے بل کسی پر چٹیل میدان کے اوپر وہ ڈال دیے گئے وہ ہوا سقیم حالت ان کی خستہ تھی مچھلی کے پیٹ میں رہے ہیں تو وہ ڈائجسٹو جوسز وغیرہ نے آخر کھال وال کو جو کچھ کیا ہوگا بہت خستہ حالت کے اندر وہ مچھلی نے ابل دیا اب وہ چٹیل میدان پر پڑے اب یہ جو ہے فابتنا علیہ شجرت من یقطین تو ہم نے اس پر ایک یقطین کا درخت اگا دیا اس کی مجھے اس سے پہلے کئی تفاصیل میں تو نہیں ملی ہے بات لیکن ہمارے ہاں ایک صاحب یہی کراچی میں ان کا انتقال ہوا تین سال پہلے احمد الدین مالہروی یہ محکمہ تعلیم سے متعلق تھے اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمت نازل فرمائے تو وہ محکمہ تعلیم میں کبھی رہے ہیں مکران کے علاقے میں ان کا وہاں ایک بیل ہوتی اگین کہتے ہیں اگین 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 یہ یعنی بلوچوں کے ہاں مکرانیوں کے ہاں اس کا نام اگین ہے اور وہ بیل ایسی ہے کہ جس کے پتے بڑے بڑے ہوتے ہیں اور وہ زمین میں پھیلتی جاتی ہے اور اس کے اندر کچھ ایسا انسیکٹیسائڈ ہے کوئی ایسی چیز ریپیلنٹ ہے کہ کوئی جو ہے حشرات الارض اس کے قریب نہیں آتے تو اللہ تعالیٰ نے وہ اگین کا درخت جو ہے اچھا یقطین جو ہے اب وہ قاف گاف بنتا ہے وہ تو آپ کو معلوم ہے پورے سعودی عرب میں بھی قاف جو ہے گم گم کو وہ گم ہی کہتے ہیں تو یقطین سے یقین یقین سے اگین وہ بن گیا ہوگا تو وہ اب بھی موجود ہے وہ پودا وہ ایک بیل کی طرح پھیلتا ہے اور اس کا جو ہے جیسے ہمارے یہاں گھیا ہوتا ہے گول گھیا اس قسم کا اس کا پھل ہوتا ہے بہت میٹھا وہ اس میں لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے گویا کہ انتظام کر دیا کہ یہ یہاں پڑے ہیں تو ان کے زخم وغیرہ ٹھیک ہوں کھال صحیح ہو لہذا ان کے اوپر کوئی جو ہے حشرات الارض ان کے اوپر حملہ آور نہ ہو جائیں کوئی بیکٹیریا نہ آ جائیں تو وہ چیز ریپیلنٹ جو ہے وہ اس کے اندر موجود تھی اگین کے اندر وانبتنا علیہ شجرۃ من یقطین ہم نے یقطین کی ایک بیل اس کے اوپر اگا دی اب اس کا سایہ بھی ہو گیا دھوپ سے بھی بچت ہو گئی اور وہاں پڑے پڑے ہی وہ جو پھل جو ہوگا اس کا کہ جو ادھر مٹھاس بھی تھی اور غذا بھی دے رہی ہے تو وہاں سے ان کو وہ پھل بھی اللہ نے دے دیا وارسل اللہ علیہ الفن اور یزیدون پھر ہم نے انہیں ٹھیک کر کے یعنی صحتیاب کر کے پھر ہم نے انہیں بھیج دیا ایک لاکھ انسانوں کی طرف آیا یہ اپنی قوم کی طرف واپس آئے ہیں یا کسی اور قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں یقین کے ساتھ معلوم نہیں ہے لیکن یہ کہ پھر انہیں اور غالباً یہی ہے اغلب کے اپنی ہی قوم کے پاس واپس آ گئے جن کا کہ عذاب ٹل گیا تھا حالانکہ عذاب کے آثار شروع ہو چکے تھے لیکن سورہ یونس میں ہم پڑھ چکے ہیں ایک ہی یہ واقعہ ہوا ہے تاریخ میں کہ عذاب کے آثار شروع ہونے کے بعد کوئی قوم توبہ کرے اور اس کی توبہ قبول ہو جائے اور یہ کہ عذاب الہی ٹل جائے فرسل اللہ عذاب میں اتیلفن اور یزید تو ہم نے ایک لاکھ کے پاس آدمی اور ان سے بھی زیادہ کی طرف انہیں بھیجا فآمنوا فمتعناہم الی حین تو وہ ایمان لے آئے اور ہم نے پھر انہیں دنیا کا سامان متاع دنیاوی عطا کیا ایک خاص وقت تک کے لیے یعنی یہ فریش نیوز آف ایگزسٹنس ایک نئی ان کو مہلت دے گی بقا کی فاستفتہم علی ربک البنات ولہم البنون اب یہاں پر وہ جو مشرک تھے مکے کے ان کے جو عقائد تھے اب ان سے بحث ہو رہی ہے تو اے نبی ذرا ان سے پوچھئے کیا تیرے رب کے لیے تو بیٹیاں ہیں اور ان کے لیے بیٹے ہیں یعنی یہ کہ اوروں نے تو ذریعہ بیٹا تو دیا اللہ کو الاٹ کیا تو بیٹا تو کیا انہوں نے الاٹ بھی کیا تو بیٹی ہے جو خود انہیں پسند نہیں ہے ام خلقنا الملائکۃ اناثا کیا ہم نے فرشتوں کو واقعی مؤنث بنایا تھا وہم شاہدون وہ گواہ ہیں اس کے انہیں معلوم ہے کہ واقعی تک ہم نے فرشتوں کو جو بنایا تھا تو مؤنث بنایا تھا الا انہم من افکہم لیقولون نہیں آگاہ ہو جاؤ یہ ان کے اپنے بنائے ہوئے جھوٹ موٹ کے عقائد ہیں اور وہ کہتے ہیں ولد اللہ اللہ کی اولاد ہوئی وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ يَقِينًا وہ جھوٹے ہیں اصطفی البناتِ علی البنین کیا اللہ تعالیٰ نے بیٹوں کو چھوڑ کر بیٹیاں پسند فرما لی مَعَلَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ تمہیں کیا ہو گیا ہے تم کیسے فیصلے کر رہے ہو کیسی رائے دے رہے ہو اَفَلَا تَذَكَّرُونَ تو کیا تم دھیان نہیں کرتے عقل سے کام نہیں لیتے اَمْ لَكُمْ سُلْطَانٌ مُبِينٌ کیا تمہارے پاس کوئی کھلی سند ہے کوئی سلطان ہے اب یہ سورت بھی نوٹ کر لیجیے یہ تیسری سورت ہے اسی اسٹائل کی سورہ حجر پھر سورہ شعرا پھر یہ سورہ صافات وہی انداز چھوٹی چھوٹی آیتیں اور ردم ہے تیز صوتی آہنگ زیادہ نمایاں ہے ڈیوائن میوزک جس کو میں کہا کرتا ہوں ملکوتی غنا جو ہے ان صورتوں کے اندر
یہ بھی ابتدائی دور کی صورتوں میں سے ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مکی صورتوں کے ہر گروپ کے اندر ایک جو ہے ابتدائی زمانے کی صورت جو ہے وہ شامل کر دی, اور اس کا جو حکمت بڑی سمجھ میں اب تک آئی ہے اللہ عالم کون, اور کوئی اور بڑی حکمت بھی ہو سکتی ہے جو ہمارے علم میں ابھی نہ آئی ہو, لیکن یہ کہ تاکہ مونوٹن نہ رہے بلکہ مضامین کے اندر تنوع پیدا ہو جائے. لیکن ظاہر بات ہے کہ ہم ایک آدمی پڑھ رہا ہے قرآن مجید, فرض کیجئے ایک شخص جو ہے ایک پارا روزانہ پڑھتا ہے, تب اس میں یہ کہ اس کے سامنے مضامین ایسے نہ ہو کہ بس وہ کئی دن تک متواتر ایک ہی قسم کے مضامین میں رہے, بلکہ یہ کہ پھر بدل بدل کر ادل ادل کر مضامین آتے چلے جائیں. واللہ عالم. ام لکم سلطان مبین, کیا تمہارے پاس کوئی کھلی سند ہے؟ فاطمہ کتاب کو ان کنتم صادقین, تو لاؤ نا اپنی کوئی کتاب اگر تمہارے پاس ہے اگر تم سچے ہو. وجعلوا بینہ وبین الجنۃ نسبا, انہوں نے ایسا بھی کیا ہے کہ اللہ اور جنوں کے درمیان بھی نسب کا رشتہ قائم کر دیا ہے. ولقد علمت الجنۃ انہم لمحضرون, جنوں کو خوب معلوم ہے کہ انہیں تو گرفتار کر کے پیش کیا جائے گا, سب کے سب جو ہے حاضر کیے جائیں گے. سبحان اللہ عما یصفون, اللہ پاک ہے ان تمام چیزوں سے جو یہ بیان کر رہے ہیں. الا عباد اللہ المخلصین, سوائے اللہ کے وہ بندے, وہ جنات میں بھی ہوں گے انسانوں میں بھی ہوں گے, اللہ تعالیٰ جنہیں اپنے لیے خالص کر لیتا ہے. فَإِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ, تو تم اور وہ جن کو تم پوچھتے ہو, وَمَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ بِفَاتِنِينَ, اور کسی کو اس کے ہاتھ سے بہکا کر نہیں لے سکتے. الا من ہوا صال الجحیم, سوائے اس کے کہ جو خود گرنے والا ہے جہنم کے اندر. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ, اب یہ جو ہے یہاں پر جو اس سورت کے شروع کا معاملہ تھا اس کے ساتھ اب جڑ کر یہ بات آ رہی. وصافات صفا فزاجرات زجرا فالتاليات ذکرا, وہ فرشتے جو صفے باندھ کر حاضر رہتے ہیں اللہ کے حضور میں, پھر جس کو حکم ہوتا ہے عذاب الہی کہیں بھیجنے کا تو وہ ڈانٹتا ہے اور اس کی چنگھاڑ جو ہے اسی سے وہ قومیں اور مسئلے ہلاک ہوتی ہیں. فالتاليات ذکرا, جن کو حکم ہوتا ہے وہ اللہ کے ذکر کی تلاوت کرتے ہوئے اللہ کے نبیوں تک اس کو پہنچاتے ہیں پیغامات کو. اب وہاں ان کی طرف سے وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ, ہم میں سے کوئی نہیں ہے, یہ فرشتوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے, مگر یہ کہ اس کا ایک ٹھکانہ مقرر ہے دربار میں, کوئی 5,000 ہے, کوئی 10,000 ہے, کوئی 30,000 ہے, ایسے ہر ایک کا ایک مقام معلوم ہے, مرتبہ مقام معین ہے. ملائکہ مقربین ہے, ملائکہ اعلیٰ ہے, ملائکہ دنیا ہے, ملائکہ اسفل ہے, یہ سب کے سب ہے. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ, اور ہم تو سب کے سب صفے باندھے ہوئے مستحق کھڑے ہوتے ہیں. وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ, اور یقیناً ہم تو سب کے سب تسبیح کرنے والے ہیں پروردگار کی. وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ لَوْ أَنَّ عِندَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ لَكُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ, اور یہ لوگ تو کہا کرتے تھے, بہت زور دے کر کہتے تھے, قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے, اگر جیسا کہ پہلوں کے پاس ذکر آیا تھا, اگر ہمارے پاس بھی آیا ہوتا, لَوْ أَنَّ عِندَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ لَكُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ, تو ہم تو سب کے سب اللہ کے بڑے نیک اور مخلص بندے بن گئے ہوتے. فَكَفَرُوا بِهِ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ, اب جب وہ ذکر آ گیا ہے تو اس سے کفر کر رہے ہیں, اس کا انکار کر رہے ہیں, تو ان قریب یہ جان لیں گے کہ اس کی کیا پاداش ان کو بھگتنی پڑے گی. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ, یہ آیات بھی بہت اہم ہے فلسفہ قرآن کے اعتبار سے. رسولوں اور نبیوں میں بنیادی فرق یہ ہے, نبی کے لیے لازم نہیں ہے کہ اللہ کی مدد آئے اور اسے غلبہ دیا جائے, نبی قتل بھی ہو سکتے ہیں, حضرت یحییٰ قتل ہو گئے, حضرت زکریا قتل ہو گئے, لیکن رسول کو قتل نہیں کیا جا سکتا, رسول مغلوب نہیں ہوگا. جیسے ہی محسوس ہوگا کہ قوم غالب آ رہی ہے, رسول مغلوب ہو رہا ہے, رسول اور اس کے ساتھیوں کو بچا لیا جائے گا اور پوری قوم کو غرق کر دیا جائے گا یا برباد کر دیا جائے گا. یہ اللہ کا قاعدہ قانون ہے رسولوں کے بارے میں. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ, یہ بات تو ہماری پہلے سے طے شدہ ہے اپنے ان بندوں کے لیے کہ جن کو ہم رسول بنا کر بھیجتے ہیں, عبادنا المرسلین, انہم لہم المنصورون, یقیناً ان کی مدد کی جائے گی. اب میں یہ سیزہ جو ہے مستقبل کا بول رہا ہوں, اصل میں تو اب وہ بات ختم ہو چکی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, لیکن ماضی میں یہ اللہ کا قاعدہ قانون رہا ہے رسول اطاعت کے بارے میں. وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ, یقیناً ہمارا لشکر جو ہے وہی غالب آ کر رہے گا. یعنی اللہ کا لشکر کون ہے؟ اللہ کا حزب اللہ کون سی ہے؟ اللہ کا رسول اور اس کے ساتھی اہل ایمان, محمد رسول اللہ والذین معہ, یہ کون تھے؟ یہ حزب اللہ تھے, اپنے وقت کے حزب اللہ یہ, اور عیسیٰ اور ان کے ساتھ ان کے حواری, یہ کون تھے؟ یہ اس دور کی حزب اللہ. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ, نبی ذرا آپ رخ پھیر لیجئے ان سے ایک وقت تک کے لیے, آپ زیادہ ان کی یہ استہزاء کریں, تمسخر کریں, آپ پرواہ نہ کریں, آپ اپنا رخ ہی پھیر لیجئے.
وابصرهم فسوف يبصرون. تو آپ بھی ذرا ان کو دیکھتے رہیے، آپ اعراض کر کے ذرا پھر انتظار کیجیے، دیکھتے رہیے دور سے، فسوف يبصرون تو ان قریب یہ بھی دیکھ لیں گے. افب عذاب نہ یستعجلون، تو کیا یہ ہمارے عذاب کی جلدی بچا رہے ہیں کہ لے آؤ محمد عذاب صلی اللہ علیہ وسلم. فَإِذَا نَظَرَ بِصَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُجْرِمِينَ مُنذَرِينَ. پھر جب وہ عذاب اترے گا ان کے میدان میں، ساحہ کہتے ہیں بڑے میدان کو، کہ جیسے گھر ہیں اور اس کے درمیان میں کوئی بڑا جو ہے پارک ہے جیسے ہمارے ہاں ہوتے ہیں. فَإِذَا نَظَرَ بِصَاحَتِهِمْ، جب ان کے اس بڑے میدان میں وہ اترے گا وہ عذاب، فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ، تو وہ بہت بری صبح ہوگی ان کے لیے جن کو خبردار کر دیا گیا تھا. وَتَوَلَّى عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ، پھر دوبارہ اے نبی ابھی ذرا آپ ان کی طرف سے آپ رخ پھیر لیجئے، ان کے انکار سے زیادہ دلگیر بھی نہ ہو، ان کے انجام کے بارے میں زیادہ صدمہ بھی نہ کرے، ولا تحزن علیہم، آپ ان کے بارے میں رنج و افسوس بھی نہ رکھے. فلعلک باقی نفسک علی یکون مؤمنین، آپ اس صدمے سے اپنے آپ کو اپنی جان کو نہ بھلائیں کہ یہ ایمان نہیں لا رہے. وابصر فسوف یبصرون، آپ بھی دیکھتے رہیے اور ان قریب یہ بھی دیکھ لیں گے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، پاک ہے اللہ تیرا پروردگار جو رب العزت ہے، عزت اور اقتدار اور اختیار والا ہے، عما یصفون، ان تمام چیزوں سے کہ جو یہ بیان کرتے ہیں. یہ نوٹ کرنے والی بات ہے کہ وصف اسی سے یصفون بنا ہے اور اسی سے صفت بنا ہے. قرآن مجید میں اللہ کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے صرف لوگوں کی طرف سے، اللہ تعالیٰ نے اپنی کوئی صفت قرآن میں اس ایجابی یا مثبت طور پر بیان نہیں کی ہے. ویسے ہم حادث میں لفظ ہے، لیکن یہ کہ یہ بات نوٹ کر لیجیے، قرآن میں صرف نام آتا ہے، لہل اسماء الحسنہ، اس کے ہیں تمام اچھے نام. اللہ کے لیے صفت کا لفظ کہیں واضح طور پر صراحتن جو ہے وہ نہیں آیا ہے. جہاں بھی آیا اما یصفون، جو کچھ یہ اس کو وصف بیان کر رہے ہیں، جو کچھ اس کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں، سبحانہ وتعالی اما یصفون، اللہ اسے پاک ہے، بلند و بدتر ہے. وسلام علی المرسلین، اور سلام ہو تمام رسولوں پر. والحمد للہ رب العالمین، اور کل حمد بلکہ کل شکر زیادہ موضوع ہے اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا مالک اور رب ہے. سورۃ الصاد، بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاد والقرآن ذی الذکر، تین سورتیں قرآن مجید کی ایسی ہیں جو ایک حرف سے شروع ہوئی ہیں. ایک حرف، حرف مقطع کہیں گے، اب اسے مقطعات تو نہیں کہہ سکتے اس لیے کہ کئی حروف تو نہیں ہیں. ایک سورہ صاد ہے، ایک سورہ نون ہے، اور ایک سورہ قاف ہے. یہ سورہ صاد جو ہے یہ اس گروپ میں ہے، اس میں جو ہم پڑھ رہے ہیں جس کا مرکزی مضمون ہے توحید. سورہ قاف پہلی سورت ہے اس گروپ، ان دو گروپوں کی جن کا مرکزی مضمون ہے آخرت اور انذار آخرت. اور سورت القلم بالکل ابتدائی دور کی ہے. صاد والقرآن ذی الذکر، یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ صاد پر یہاں آیت نہیں ہے، ایک حرف جہاں آیا ہے وہ آیت نہیں ہے، البتہ دو دو پر حامیم یاسین یہ آیت ہے، طہٰ یہ آیت ہے، لیکن کہیں کہیں تین تین پر بھی آیت نہیں، الف لام را آیت نہیں ہے، الف لام میم آیت ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے میں نے ابتدا میں تعارف قرآن پر تقریر کی تھی، یہ سب توقیفی چیزیں ہیں، یہ کسی کی اجتہاد کے نتیجے میں اور کسی گرامر کے اصول سے، کسی بیان کے اصول سے اس سے کوئی تعلق نہیں. توقیفی کا مطلب کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتانے پر موقوف ہے، جو آپ نے بتایا بس وہ ہے جو ہم مانیں گے. والقرآن فی الذکر، اور قسم ہے اس قرآن کی جو ذکر والا ہے. اب ہم وہ سورتیں بھی پڑھ چکے ہیں جن میں قرآن کو از ذکر کہا گیا، یہاں ذل ذکر کہا گیا، ذکر والا قرآن جس میں ذکر ہے اللہ کا. فی ذکرکم، یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں، لیکن از ذکر، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے ہی یہ از ذکر نازل کیا ہے جو دی ریمائنڈنگ، اور اس کے اندر ریمائنڈنگ ہے، یہ ریمائنڈنگ کا حامل ہے، باتیں کی ہے، لیکن یہ کہ اس کے بعد قسم کے بعد مقسم علیہ یہاں نہیں ہے. قسم کس چیز پر کھائی؟ قسم ہے اس قرآن کی جو ذکر والا ہے. مقسم علیہ کہاں ہے؟ بنی الذین کفروا فی عزت و شقاق، یہ تو مقسم علیہ نہیں ہے. یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں سورہ یاسین میں کہ جو وہاں پر آیا ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، وہ انک لمن المرسلین اس قسم کی تمام قسمیں جو قرآن میں آئی ہیں. اس کے بعد مقسم علیہ جو ہے وہ سمجھئے کہ وہی ہے کہ قرآن گواہ ہے اس پر، قرآن ثابت کر رہا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے رسول ہیں. بل الذین کفروا فی عزت و شقاق، لیکن جن لوگوں نے کفر کی روش اختیار کی ہے وہ بڑی جھوٹی غرور کے اندر، جھوٹی انا ان کی ہے،
اور آپ کے زندہ زندہ میں اور آپ کے مقابلے میں آ کر انہوں نے موقف اختیار کر لیا ہے اپنے غرور اور زندہ زندہ میں. کم اہلکنا من قبلہم من قرن فنادوا, کتنی بھی ہم نے قوموں کو اس سے پہلے ہلاک کیا ہے, پھر وہ لگے چیخنے چلانے جب عذاب الہی آیا, ولا تحین مناص, حالانکہ پھر وہ وقت گزر چکا تھا کہ جس میں کوئی خلاصی ہو سکتی. یعنی جب موت آتی ہے, موت کے آثار شروع ہو جائے تو انفرادی توبہ کا دروازہ بند, جب عذاب کے آثار شروع ہو جائے تو پھر قوم کی توبہ کا فائدہ نہیں. ہاں سوائے قوم یونس, الا قوم یونس واحد ایک مثال ہے. وہ آج وہ انجام منظر منہم, اور ان کو بڑا تعجب ہے کہ ان کے پاس آیا ہے خبردار کرنے والا انہی میں سے. وہ قال الکافر ھذا ساحر کذاب, اور یہ کافر کہتے ہیں کہ یہ ساحر ہے اور کذاب ہے. یہ دیکھ لیجئے یہ لفظ جو ہے یہ بہت ثقیل لفظ ہے, لیکن یہ قرآن مجید میں آیا ہے. اور یہ نوٹ کر لیجئے کہ اصل میں یہ چونکہ میں عرض کر چکا ہوں کہ چوتھے سال کے بعد یہ جو دو گروپ ہیں صورتوں کے, جن میں سے پہلے گروپ کی 8 صورتیں ہم پڑھ چکے ہیں اور دوسری کی 13 صورتوں میں سے اب ہم آگے آ گئے ہیں, ان میں 4 پڑھ چکے ہیں, سورہ سبا اور فاطر, یاسین اور صافات, پانچویں صورت یہ ہے. سات یہ ہے سن 4 سے سن 8 تک کی بالعموم سوائے صافات کے. اس کو آپ نے دیکھا کہ 5 رکوعوں میں 182 آیات ہیں, وہ بالکل وہی انداز ہے, چھوٹی چھوٹی صورتیں, رکوع جو ہے 5 ہیں, 182 آیات. ایک ایک رکوع کے اندر 53 آیات بھی ہیں, ایک رکوع کے اندر سورہ مبارکہ میں. بہرحال تو یہ صورت جو ہے اس وقت کی ہے جبکہ وہ جو کشاکش تھی عرب میں وہ شدت اختیار کر چکی تھی, لہذا ان کا اب جو ان پر جو حملہ ہونے پر وہ کر رہے تھے وہ بھی اب شدید ہو چکا تھا. ابتدائی دور میں صرف کہا تھا مجنون, معلوم ہوتا ہے کوئی ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں رہا, کسی نے ہمدردانہ بھی کہا کہ معلوم ہوتا ہے کہ کچھ, جیسے ہم بھی کبھی کہتے ہیں کہ کوئی شخص چلہ کشی کرتا تھا, کوئی خشکی چڑھ گئی ہے, کیا ہو گیا ہے, اس طرح کا معاملہ ہو گیا ہے, یہ جایا کرتے تھے بیٹھتے تھے وہاں غار حرا میں, پتہ نہیں کوئی آسیب آ گیا ہے یا کیا ہوا ہے, تو ہمدردی کے انداز میں. بھائی میں ربیع نے ایک مرتبہ کہا تھا بھتیجے میرے بڑے تعلقات ہیں بڑے عاملوں سے کاہنوں سے میں واقف ہوں, واقف آپ مجھے بتائیے اگر آپ کو بھی اس طرح کا مسئلہ ہے تو میں کسی کاہن کو اور کسی عامل کو بلا کر آپ کا علاج کراؤں. تو کچھ ہمدردی بھی تھی, کچھ ویسے استحضاء بھی تھا, کچھ تمسخر بھی تھا, لیکن یہ کہ وہ انداز اور تھا. اب جو آ کر انداز ہو گیا, انہیں یہ خطرہ ہو گیا تھا کہ یہ تو بہت شدید ہمارے لیے, اب جو صورتحال ہے یہ تو اب یہ آندھی بن گئی ہے, ہمیں تو ہم نے سمجھا تھا مشتے غبار ہی ہے, بس یہ ایک ریت کی ایک مٹھی مٹھی ہے اور کچھ نہیں ہے, یہ تو ایک آندھی بن گئی, جھکڑ بن گیا, لہٰذا اس کا راستہ روکنا ضروری ہے. تو اب ان کا جو حضور پر ذاتی حملہ ہے وہ بھی سخت ہو گیا ہے. وقال الکافر ھذا ساحر کذاب, انہوں نے کہا کہ یہ جادوگر ہے جھوٹا ہے. اجعل الالہ الہ واحد, دیکھیے یہ ہے اصل مضمون توحید, ان صورتوں کا جو اصل مرکزی مضمون ہے, کیا اس نے تمام الہ کو بس ایک الہ بنا دیا, سارے الہ ختم کر دیے بس ایک اللہ, ان ھذا لشیء عجاب, یہ تو بڑی عجیب بات ہے. وانطلق الملأ منھم ان امشوا واصبروا علی آلہتکم ان ھذا لشیء یراد, بڑا نقشہ کھینچ دیا ہے جس کو ورلڈ پکچر کہتے ہیں, کہ ایسا نقشہ ہے جیسے کہ حضور کھڑے ہیں دعوت دے رہے ہیں اور کچھ لوگ ہیں, مجمع بھی ہے, کچھ ان کے سردار بھی ہیں, وہ سردار بھی سن رہے ہیں, اور یہ سب سن کر کہتے ہیں من تلق الملأ, خود بھی چل پڑے وہاں سے, من تلق الملأ منو لوگ تھا انشو, جاؤ جاؤ کہاں کھڑے ہو, کیوں سن رہے ہو, انشو جاؤ, مصبروا علی آلہتکم, جمے رہو اپنے معبودوں کے اوپر, یہ محمد کے کہنے سے اپنے کسی معبود کو ترک نہ کر دینا. ون تلق الملأ منھم وان امشوا واصبروا علی آلہتکم ان ھذا لشیء یراد, یہ تو کوئی خاص مقصد معلوم ہوتا ہے ان کا, ان کی نیت کچھ خراب ہے, یہ کوئی حکومت چاہتے ہیں شاید, کوئی اپنا غلبہ اور اقتدار چاہتے ہیں, یہ بات جو ہے ایسی ویسی نہیں ہے, یقیناً اس کے پیچھے کوئی بڑا مقصد ہے. ان ھذا لشیء یراد, جس کا ارادہ کیا گیا ہے, کوئی اسکیم ہے. ما سمعنا بھذا فی الملۃ الاخرہ, ہم نے تو ایسی بات سنی نہیں, ہمارا پچھلا چلا آ رہا ہے, ہمارا دین چلا آ رہا ہے, ہماری روایات ہیں, ہمارے آبا و اجداد کی باتیں ہیں جو نسل بعد نسل منتقل ہوئی ہیں, یہ بات جو آج یہ کہہ رہے ہیں وہ ہم نے تو سنی نہیں. ان ھذا الا الاختلاف, یہ نہیں ہے مگر گھڑی ہوئی چیز ہے, خلق کی ہوئی چیز ہے, اختلاف باب اختیار خلق سے. اعوذ بالله ذکر من بیننا, کیا انہیں پر یہ ذکر نازل ہونا تھا ہمارے مابین سے, کیا ہمارے اندر کوئی اور نہیں تھا, بڑے بڑے چودھری تھے, بڑے بڑے سردار تھے, بڑے بڑے سرمایہ دار تھے, ذکری, اصل بات یہ ہے کہ یہ میرے ذکر کے معاملے میں شک میں پڑ گئے ہیں, بل لما یذوقوا عذاب, بس اب تو جب ابھی انہوں نے چونکہ چکھی نہیں ہے میری کوئی مار, اس لیے انہیں شک ہے,
اب عنده خزائن رحمت ربك العزیز الحبار، کیا ان کے اختیار میں ہے تیرے رب کے خزانے؟ اللہ جو العزیز ہے وہاب ہے دینے والا ہے، کیا ان کا اختیار تھا کہ وہ ان سے پوچھ کر دیتا ہے یہ رسالت کس کو دوں، نبی کس کو بناؤں؟ کیا ان کے پاس اس کا اختیار ہے؟ ام عندهم خزائن رحمت ربك العزيز الوهاب ام لهم ملك السماوات والارض وما بينهما فليتقوا في الاسباب، تو کیا ان